وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون وبشر الذين اور خوشخبری دو یا خبر دو الذين ان لوگوں کو آمنوا جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے صالحات نیک ان لهم بے شک ان کے لیے ہے جنات جنتیں تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے سے نہریں دریا کلما جب بھی کلما کے معنی جب بھی رزقو رزق دیے گئے روزی دیے جائیں گے یا ان کو دیا جائے گا منہا اس میں من ثمراتن پھلوں کا رزقن روزی پھلوں کی روزی دی جائے گی پھلوں کا رزق دیا جائے گا قالو تو کہیں گے ھذا الذی رزقنا من قبل ھذا الذی کہ یہ وہی ہے رزقنا جو ہمیں دیا گیا تھا من قبل اس سے پہلے وأتوا به متشابہا اور دیا جائے گا ان کو متشابہا ملتا جلتا متشابہ یعنی ملتا جلتا وَلَهُمْ اور ان کے لیے فِيهَا اس میں یعنی جنتوں میں ہوں گے ازواجن ازواج کے معنی جوڑے جب چاہے بیوی ہو یا خامد ہو مطہرہ پاکیزہ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ اور وہ اس میں ہوں گے رہیں گے اس میں خالدون ہمیشہ اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ تعالیٰ لَا يَسْتَحْيِي لا نہیں يَسْتَحْيِي حیا سے حیا کے معنی شرم کرنا کہ اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا اَن يَضْرِبَ کہ وہ يَضْرِبَ کے لفظی معنی تو مارنا ہے لیکن جب يَضْرِبَ مَثَلًا یا ضَرَبَ مَثَلًا کے معنی مثال دینا کہ وہ مثال دے ما کسی بَعُوضَةً مچھر کی کہ وہ مثال دے کسی مچھر کی فَمَا فَوْقَهَا یا اس سے کسی بڑی چیز کی اس سے کسی اوپر یعنی فوق کے معنی اس لفظی معنی اوپر ہے اور مراد اس سے بڑی چیز کہ وہ مثال دے کسی مچھر کی یا اس سے کسی بڑی چیز کی فَأَمَّا الَّذِينَ پس جب کہ وہ لوگ آمنوا جو ایمان لائے فَيَعْلَمُونَ پس وہ جانتے ہیں یقین رکھتے ہیں اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ کہ یہ جو بیان ہوا ہے یہ حق ہے سچ ہے ان کے رب کی طرف سے مِنْ رَبِّهِمْ ان کے رب کی طرف سے وَأَمَّا اور جبکہ معنی جبکہ الَّذِينَ وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا فَيَقُولُونَ پس وہ کہتے ہیں مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ مَاذَا کے معنی کیا أَرَادَ اللَّهُ چاہتا ہے اللہ تعالیٰ بِهَذَا مَثَلًا اس مثال سے اللہ تعالیٰ اس مثال سے کیا چاہتا ہے يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا يُضِلُّ اللہ گمراہ کرتا ہے بِهِ اس سے یعنی اس طرح کی مثالوں سے اس طرح کی باتوں سے کثیرًا بہت سے لوگوں کو وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا اور يَهْدِي ہدایت دیتا ہے بِهِ اس سے کثیرًا بہت سے دوسرے لوگوں کو وَمَا يُضِلُّ بِهِ اور نہیں گمراہ کرتا بِهِ اس سے إِلَّا الْفَاسِقِينَ مگر فاسقوں نافرمانوں کو الذين وہ لوگ فاسق کون ہیں الذين وہ لوگ ينقضون جو توڑتے ہیں نقض ينقض توڑنا جو توڑتے ہیں عہد اللہ اللہ کے عہد کو من بعد میثاقہ اس کو پختہ کرنے کے بعد میثاق کے معنی پختہ اس کو پختہ کر لینے کے بعد ويقطعون اور توڑتے ہیں ما جو امر اللہ اللہ نے حکم دیا ہے به اس کو ان یوصل کے ملایا جائے جن چیزوں کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا ہے ان کو وہ کاٹتے توڑتے ہیں وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اور فساد کرتے ہیں زمین میں
اولئک هم الخاسرون، یہی وہ لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے، نقصان پانے والے ہیں۔ آیت نمبر 25 سے 27 تک کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا ہے۔ فرماتے اللہ تعالیٰ، وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ بشر، بشر کا لفظی معنی بشارت کا لیا جاتا ہے کہ بشارت دو، لیکن یہاں پر تو بشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بشارت دو ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے۔ لیکن بعض اوقات بشارت کا لفظ آتا ہے، اسی کا بشر کا لفظ آتا ہے کافروں کے لیے کہ ان کو بشارت دو آگ کی۔ اس لیے لفظی معنی بشارت، بشر کا کیا ہے پھر؟ لفظی معنی بشرا کا بشرو کا، اس کا لفظی معنی بشر سے ہے۔ بشر کیا چیز ہے؟ انسان کے جو اس کے یعنی کہ خد و خال ہیں، انسان کے جو خد و خال ہیں اس کو کہتے بشر۔ کیونکہ انسان خوش ہوتا ہے یا غمگین ہوتا ہے تو اس کا اظہار کہاں پر ہوتا ہے؟ اس کے چہرے پر، اس کے چہرے پر۔ اسی سے یہ بشر کا لفظ دیا گیا ہے، چاہے وہ اچھی چیز کے لیے ہو یا بری چیز کے لیے ہو۔ کیونکہ بعض اوقات بشر الکافرین، کہ کافروں کو بشارت دو آگ کی، بھائی بشارت وہاں پر کیا ہے؟ وہاں پر تو جو ہے وہ آگ کا عذاب ہے، وہاں بشارت کس چیز کی ہے؟ تو آدمی وہ پھر حیران ہوتا ہے کہ یہ لفظ کیوں ہے۔ تو ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ اس کو سمجھیں کہ بشر کا لفظی معنی بشر سے ہے۔ بشر کے معنی انسان کے جو خد و خال ہیں، اس کی جلد ہے، اس طرح کی چیز ہے جس سے اس کی خوشی غمی کا اظہار ہوتا ہے، اس سے اس لیے اس کو بشر کا لفظ دیا گیا۔ تو یہاں پر تو ہم کہیں کہ بشر کا معنی بشارت کو، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ بشر، بشارت دو، خوشخبری دو، الذین، ان لوگوں کو، آمنو، جو ایمان لائے۔ اور جب بھی قرآن کریم میں آمنو کا لفظ آتا ہے تو اس سے مراد اللہ کی خالص توحید اور عقیدہ، صرف خالی کسی بات کو مان لینا نہیں ہے، ماننا اور یقین کرنا، اور وہ بھی خالص ہو کر، جس میں کسی طرح کی ملاوٹ، کوئی شرک، کوئی ایسی چیز نہ ہو، یعنی وہ ایمان، خالص ایمان جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، جس کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ تو آمنو کا لفظی معنی کیا معنی ہے؟ کہ یعنی کہ جو ایمان لائے، یعنی خالص اللہ کے توحید اور عقیدے پر چلے۔ وعملوا الصالحات، اور انہوں نے عمل کیے صالحات نیک۔ عملوا، عمل کیے صالحات نیک۔ پہلی چیز کہ آمنو کو لفظ جو ہے ایمان، ایمان کے لفظ کے اندر ہی، ایمان کے لفظ کے اندر ہی عمل شامل ہے۔ اہل سنت کے ہاں ایمان کیا ہے؟ قول باللسان و تصدیق بالجنان و عمل بالارکان، کہ زبان سے کہنا کسی بات کا، زبان سے اقرار کرنا اور دل سے اس کی تصدیق کرنا، اس کو مان لینا، قبول کر لینا، اور اعضاء سے اس عمل کو، اس چیز کو عملی طور پر کر کے دکھانا۔ آپ اللہ پر ایمان لائے ہو، زبان سے اس کا اقرار کرنا، لا الہ الا اللہ کہہ کر، اور دل سے اس چیز کو اچھی طرح یقین کر لینا، مان لینا، اور عملی طور پر واقعی ہی آپ کی زندگی میں ثابت ہو کہ واقعی آپ ایک اللہ ہی کی عبادت کر رہے ہو، اسی کو اپنا الہ مانتے ہو، کسی اور کے ساتھ آپ کی امیدیں وابستہ نہیں ہیں۔ تو یہ ہے ایمان اہل سنت کے ہاں، کہ اس میں تینوں چیزیں شامل ہیں، قول بھی، تصدیق بھی دل کی، اور عمل بھی۔ تو لیکن اس کے باوجود قرآن کریم میں اکثر و بیشتر ایمان کے ساتھ عمل صالح کی ذکر آتا ہے تاکید کے لیے، کہ لوگوں کو، تاکہ ان کا وہم دور ہو کہ خالی ایمان کا دعویٰ ہی کافی ہے، خالی کلمہ ہی پڑھ لیا تو وہ کافی ہوگا، تاکہ وہ ان کا مغالطہ دور ہو جائے۔ تو اس مغالطے کو دور کرنے کے لیے عمل الصالحات کے ساتھ شرط رکھی کہ خالی ایمان کافی نہیں، جب تک اس کے ساتھ عمل صالح نہ ہو۔ عمل صالح کیا ہے؟ ایمان کے بعد اگر ایمان کا ذکر ہو گیا تو پھر عمل صالح کی دو شرطیں باقی رہتی ہیں، ورنہ عمل صالح کی تین شرطیں ہیں۔ اگر عمل صالح اکیلا آتا ہے تو ہم اس کی تین شرطیں بیان کرتے ہیں، کہ پہلی بات ایمان ہو، اور اس کے بعد جو عمل ہے وہ اللہ کے لیے خالص ہو، اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو۔ یہ تین شرطیں، اگر ایمان کا ذکر نہیں ہے وہاں پر، عمل صالح اکیلا ہے، لیکن جہاں پر، یہاں پر جس طرح کے ایمان کا ذکر آ گیا، اس کے بعد عمل صالحات کا ذکر آیا، تو اس میں دو شرطیں باقی رہتی ہیں، وہ کیا ہیں؟ کہ اللہ کے لیے خالص ہو، اور اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق ہو، اور جو عمل اس کے مطابق نہیں ہے، یہ دو شرطیں اس میں نہیں ہیں، یہ تینوں شرطیں ایمان کی، عمل، اخلاص کی، اور سنت کے مطابق کی، تینوں شرطیں نہیں ہیں، وہ عمل صالح نہیں ہے، چاہے وہ دیکھنے میں کتنا بھی اچھا کیوں نہ لگتا ہو۔ اور یہ وہ چیز ہے جسے سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے،
کہ بہت سے لوگ اپنی طرف سے نیکیاں یہ باتیں گھڑ لیتے ہیں اور اگر ان کو کہا جاتا ہے ابھی یہ چیز سنت نہیں ہے تو کہتے ہیں بھی اس میں برائی کیا ہے، اس میں برائی کیا ہے، ہم اچھا ہی کام کر رہے ہیں. ہاں اس کی نظر میں وہ اچھا ہے لیکن اللہ کی نظر میں وہ ایسی بدعت ہے جو گمراہی ہے جس کا ٹھکانہ جہنم ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے دین میں اپنی طرف سے کوئی نیکی گھڑ لینا، بنا لینا، اللہ کے مد مقابل کھڑا ہونا ہے، اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو شریک کرنا. اگر خود بنانے والا بنا رہا ہے، اگر کسی اور کی بنائی ہوئی نیکی پر چل رہا ہے اس کو لے رہا ہے، اس کو اللہ کے مد مقابل کھڑا کر رہا ہے. اسے اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ، کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ ایسے شریک کھڑے کر دیے کہ جنہوں نے اللہ کے دین میں ایسی چیزیں ایجاد کیں جس کی اللہ نے اجازت نہ دی. تو دین کے اندر، عبادت کے اندر انسان کو حق نہیں کہ اپنی طرف سے کوئی چیز بنائے، اپنی طرف سے کوئی چیز ایجاد کرے جب تک اس کا حکم اللہ کی طرف سے نہ ہو. اس لیے بات کر رہے تھے کہ عمل صالح اس وقت تک نہیں ہے جب تک وہ ایمان کے ساتھ خالص نہ ہو اللہ کے لیے اور سنت کے مطابق رہا ہو. بعض اوقات سنت کے مطابق ہے لیکن اس میں اخلاص نہیں ہے، ریاکاری دکھلاوا ہے، کوئی دنیا کے غرض مقاصد ہیں، عمل صالح نہیں ہے. بعض اوقات اخلاص بھی ہے اور ہے بھی قرآن یا حدیث کے طریقے کے مطابق لیکن ایمان نہیں ہے، ایمان نہیں ہے. بنیادی شرط جو ہے عمل قبول ہونے کی ایمان کی وہ نہیں ہے. یعنی فرض کرو وہ ہندو آتا ہے مسجد میں، وضو کرتا ہے اور عین سنت کے مطابق نماز پڑھتا ہے اللہ کے لیے خالص ہو کر، اس کی نماز قبول ہوگی؟ ہاں جب تک وہ ایمان نہیں لائے گا اس کی یہ نماز قابل قبول نہیں ہے. ہندو چھوڑ کر ایک مسلمان ہے کلمہ گو، کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہے، نماز پڑھ رہا ہے اللہ کے لیے بڑا مخلص خالص ہو کر اور عین سنت کے مطابق، اس کی ایک ایک حرکت سنت کے مطابق ہے لیکن شرک کر رہا ہے، اللہ کے سوا اور کو پکارتا ہے، تو یہ وہ شرک ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی عبادت قابل قبول نہیں ہے. اس لیے اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عمل صالح کے لیے تین شرطیں ہیں، ایمان کے ساتھ، اخلاص اور سنت کے مطابقت. تو وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیے ان کے لیے کیا ہے؟ ان کو خوشخبری، بشارت دو. کس چیز کی؟ ان لہم جنات، کہ بے شک ان کے لیے جنتیں ہیں. جنات کا، جنت کا لفظی معنی کیا ہے؟ باغ. اور باغ کو جنہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جنہ کا لفظی معنی لغت کے اعتبار سے وہ چیز جو چھپی ہو، اسی سے جن کا لفظ ہے کہ جن وہ چیز جو نظر نہیں آتے. تو گھنے باغ کو، گہرے باغ کو جو جس کے نیچے چیز چھپ جائے، اس کو عربی میں جنہ کا لفظ دیا جاتا ہے. اور اس لیے بعض اوقات آپ ترجمے میں دیکھیں گے ان کے لیے باغات ہیں، ان کے لیے باغات ہیں، تجری من تحتها الانہار، جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. اور لفظی طور پر یہ معنی صحیح ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں، لیکن بعض اوقات جنتوں کا لفظ کا ترجمہ باغوں سے کرنا جو ہے، لفظی معنی تو باغ ہی اس کا، لیکن باغوں سے اس کا ترجمہ کرنا جو ہے بڑا محدود سا ہو جاتا ہے. کیا صرف جنت میں باغ ہیں؟ وہاں پر وہ نعمتیں ہیں کہ جس کو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتے حدیث قدسی میں، انی اعددت للعباد الصالحین، میں اپنے نیک بندوں کے لیے وہ کچھ تیار کیا ہے، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، جو کسی آنکھ نے کبھی دیکھے نہیں، کسی کان نے کبھی سنا نہیں، اور کبھی کسی کے دل دماغ پر اس کا تصور نہیں آیا. تو جنت وہ چیز ہے، اس میں ہر طرح کی وہ نعمت کہ جس کو انسان کا، جس کا تصور بھی نہ کیا ہو، اس میں باغ نہیں ہے. تو اسی میں کہہ رہا تھا کہ بعض اوقات جنت کا، جنت کا معنی باغ سے کرنا، خالی باغ سے، یہ بڑا محدود سا معنی بن جاتا ہے. اس لیے بہتر ہے کہ جنت کا معنی جنت سے کریں، جنت سے کیا جائے، ان کے لیے جنتیں ہیں. اور جنات، جنت کی جمع، جنات جنتیں ہیں، کیونکہ جنت ایک نہیں ہے، جنتیں کئی ہیں اور اس کے مختلف، اس کے درجات ہیں، اس کے مختلف منازل اور مقامات ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا سألتم اللہ فاسألوه الفردوس الاعلى او فاسألوه الفردوس، کہ جب اللہ سے مانگو تو اس سے فردوس مانگو، فإنه اعلى الجنة، کیونکہ وہ سب سے اونچی جنت ہے، کہ جو اللہ کے عرش کے نیچے ہے، جہاں سے جنت کے چشمے اور اس کے دریا پھوٹتے ہیں. تو جنتیں اس لحاظ سے کئی ہیں، انسان کے، اس کے اعمال، اس کے دنیا کے جو نیک اعمال ہیں اس کے لحاظ سے اس کے جنت میں ان کے رتبے اور مقامات ہوں گے. اسی آپ ماتے بات دوسری حدیث میں کہ اللہ کے انبیاء اور صدیقین کے جنت کے اندر ایسے اونچے مقامات ہوں گے کہ جس طرح تم دور کسی ستارے کو دیکھتے ہو، اس انداز سے ان کی جنت نظر آتی ہوگی تم کو. تو اس لحاظ سے وہ کیا ہے؟ انا لہم جنات، ان کے لیے جنتیں ہیں.
تجریم تحتها الانہار، جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. اور یہاں پر اگر باغ سے منع کیا جائے تو دور نہیں ہے کہ باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، اور نیچے سے نہریں بہنے کا لفظ بھی آپ قرآن کریم میں اکثر پڑھیں گے کہ جنتیں جس میں نیچے جس سے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. اس کا مقصد کیا ہے؟ ان باغات کی، ان جنتوں کی خوشابی جو ان کی خوشحالی، ان کی سرسبزی اور یہ چیزیں، ان کی پررونق ہونا، یہ اس بات کی دلیل کہ باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، پانی کے یعنی وافر ہے، مقدار میں ہے، اس طرح کی چیزیں کہ جو ان باغات کی جو ہے ان کی یعنی کہ سرسبز ہونا، ان کا پررونق ہونا اس بات کی دلیلیں ہیں. کلما رزقوا، کلما جب بھی، کلا کے معنی سبھی ہوتا ہے ویسے، لیکن جب اس طرح کے لفظ جب مل کر آتا ہے اس معنی جب بھی، رزقوا ان کو دیا گیا، رزقوا اصل لفظ روزی سے ہے کہ جب ان کو رزق دیا گیا، منہا اس میں، من ثمرات الرزق، کو پھلوں کا رزق، کہ اس میں جب بھی ان کو جنت میں کو پھلوں کا رزق دیا جائے گا، قالوا تو کہیں گے ھذا الذی رزقنا من قبل، کہ یہ وہی ہے جو ہمیں دیا گیا تھا، رزقنا ہمیں جو دیا گیا تھا، من قبل اس سے پہلے. اس سے پہلے سے کیا مراد ہے؟ کیا جنت میں ہی یا اس سے مراد دنیا میں ہے؟ دونوں ہی مراد ہو سکتے ہیں، دونوں ہی معنی ہو سکتے ہیں کہ جنت والوں کو جب جنت کے پھل ملیں گے، دیے جائیں گے ان کو، یعنی کہ ان کے جو غلام ہوں گے، یعنی کہ بہترین خوبصورت، یعنی کہ بچوں کی طرح جو ان کی خدمت کرنے کے لیے اللہ نے ان کو پیدا کیے ہوں گے اور ہمیشہ اسی طرح رہیں گے، ان کے لیے طرح طرح کے نعمتیں لا کر ان کو دیں گے، تو جب ان کو پھل کو لا کر دیں گے تو کیا کہیں گے؟ کہ یہ وہی ہے جو ہمیں پہلے دیا گیا تھا، یعنی دنیا میں بھی ہم کو اسی طرح کا پھل دیا گیا تھا، یعنی شکل و صورت میں آم آم کی طرح ہے، سمجھے نا، کیلا کیلی کی طرح ہے، سیب، شکل و صورت میں وہ ہے. اسی عبداللہ ابن عباس ماتے ہیں کہ جنت میں جو پھل ہیں وہ صرف ان کے دنیا کے نام ہیں، ورنہ ان کی حقیقت، ان کے ذائقے، ان کے مزے، وہ ہر چیز بالکل مختلف ہے. تو ایک تو یہ معنی بھی ہو سکتا ہے کہ جو دنیا کے پھل ہیں انہی اسی طرح، یعنی کہ شکل و صورت میں، اسی طرح کے رنگوں میں، اس طرح کی چیزوں میں وہ جنت کے پھل ان کو دیے جائیں گے، جہاں کہیں گے کہ یہ وہ پھل ہیں جس کو ہمیں پہلے دنیا میں سے ملتے تھے، دیے جاتے تھے. اور یہ بھی معنی ہو سکتا ہے کہ جب ان کو پھل دیا جائے گا جنت میں تو وہ کہیں گے یہ وہی اسی طرح کا ہے جس طرح جو ہم پہلے کھا چکے ہیں، جو ہم پہلے استعمال کر چکے کھا چکے ہیں، اسی طرح کا یہ ہے. تو ان کو غلام کہیں گے کہ یہ شکل میں اس طرح کا ہے لیکن ذائقے میں پہلے سے مختلف ہے، یعنی صرف جنت کے پھلوں کے ذائقے دنیا کے پھلوں سے مختلف نہیں، بلکہ جنت کے پھلوں کے ذائقے آپس میں بھی مختلف ہوں گے. آپ ایک پھل کھائیں گے، وہی پھل آپ دوسرے وقت میں آپ کو دیا جائے گا، اس کا ذائقہ الگ اور مختلف ہوگا. اور یہی جنت کی اصل نعمت ہے. دنیا میں کیا ہے، انسان جب ایک چیز کھاتا رہتا ہے، چاہے کتنی بھی وہ مزے کی چیز کیوں نہ ہو، آخر رکتا جاتا ہے، حقیقت ہے فطری طور پر. لیکن جنت میں، اب آدمی کا ہے بھی جنت میں، ایک ہی جنت کے اندر آدمی وہی ہمیشہ وہی چیزیں کھاتا رہے گا، تو یہ تو آدمی کھا کھا کے اکتا جائے گا وہاں پر. ایسی چیز وہاں پر یہ چیز نہیں ہے. ہر چیز کا ذائقہ، اس کا مزہ پہلے سے مختلف، ہر چیز، چاہے وہ شکل و صورت میں ہو، یعنی حوروں کی شکل میں، چاہے وہ پھلوں کی شکل میں ہو، چاہے وہ جنت کے منظر ہوں، کچھ بھی کیوں نہ ہو، ہر چیز کی اس کے اندر ایک جدت اور ایک تجدید ہوتی رہے گی، کہ جس سے جو ہے اس یعنی جنت والوں کی نعمتیں مزید بڑھتی ہی چلی جائیں گی. جس طرح جہنم والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا ہماتے ہیں، چیخ پکار کریں گے اللہ سے کہ ہمیں یعنی کہ نکال دے، یہ کرے وہ کرے، اللہ تعالیٰ کیا ہماتے ہیں، فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، کہ چکھو عذاب، ہم تم کو اور عذاب زیادہ بڑھاتے اور کرتے چلے جائیں گے. اس سے بھی ہمیں کیا معلوم ہوا کہ جہنم والوں کا جو جہنم کی سختی ہے، آگ کی سختی ہے، وہ بھی پہلے کی نسبت زیادہ ہوتی جائے گی. بعض بدبخت جو کہتے ہیں بھائی، آدمی بعض اوقات کسی گرم ترین علاقے میں جاتا ہے تو شروع میں اس کو وہاں کی گرمی کی شدت محسوس ہوتی ہے، ایسا ایسا اس ماحول کا وہ عادی ہو جاتا ہے اور اس کو اس گرمی کا پھر احساس نہیں ہوتا. تو ایسے جہنم کے اندر بھی کچھ عرصہ رہنے کے بعد جو ہے وہ جہنمی اس کے عادی ہو جائیں گے. تو یہ ان بدبختوں کا صرف شیطانی پروپیگنڈا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کیا ماتے کہ ان کا عذاب بڑھتا ہی چلا جائے گا، عذاب کی شدت، عذاب کا احساس پہلے سے اور زیادہ ہوتا چلا جائے گا. اسی طرح جنت والوں کی بھی نعمتیں، ان کے ذائقے، ان کے مزے، ان سے لطف اندوز ہونا، یہ بھی ساری وہ چیزیں ہیں جو پہلے سے اور زیادہ ہوتی چلی جائیں گی. تو یہ معنی کل ماروز کو منہا ثمرات رزقہ، کہ جب بھی ان کو اس میں پھلوں کا رزق دیا جائے گا، روزی دی جائے گی، قالوا ھذا الذی رزقنا من قبل، کہیں گے کہ یہ وہی ہے کہ جو ہمیں پہلے دیا گیا تھا، یا تو دنیا میں دیا گیا تھا، اس سے ملتا جلتا، یعنی اس کی شکل کیا ہے، اگرچہ ذائقہ اس سے مختلف ہے، یا جنت ہی کے پھل اور جنت کی نعمتیں کہ جو پہلے سے مختلف اور پہلے سے ذائقے میں الگ ہوں گی. وہ اتو بھی متشابہا، اور دیا جائے گا ان کو اس سے ملتے جلتے،
یعنی شکل و صورت میں اس سے ملتے جلتے ہوں گے. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ, وَلَهُمْ اور ان کے لیے ہوں گی جنت والوں کے لیے, فِيهَا اس میں, یہ جنتوں میں, أَزْوَاجٌ جوڑے, یہاں پر اکثر ترجمہ کرتے ہیں بیوی کا, لیکن لفظی معنی زوج کا لفظی معنی عربی کے اندر صرف بیوی نہیں ہے, زوج کے معنی کیا ہوتا ہے؟ جوڑا, چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, خامد ہو یا بیوی ہو, تو ان کے لیے جوڑا ہوگا, ان کے لیے مطہرہ پاک, اگر عورت ہے تو اس کے لیے پاک خامد, خامد ہے مرد ہے تو اس کے لیے پاکیزہ بیوی, تو ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہوں گے. اور پاکیزہ جوڑے ہونے کے معنی, پہلی بات تو ایمان اور اخلاق و کردار کے لحاظ سے, ایمان کے لحاظ سے کہ جنت میں جائیں گے وہی جو سچے مومن مخلص ہوں گے, مومن ہوں گے, اگر ان کے اندر کوئی اخلاقی لحاظ سے ایمان کے لحاظ سے کمزوری بھی تھی تو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل ہونے سے پہلے ہی اس کو صاف کر چکا ہوگا, تو جنت میں جائیں گے وہی. تو اس کا معنی کیا ہے کہ اگر کوئی مرد نیک متقی ایمان والا ہے اور بیوی فرض کرو فاجر و فاسق بے ایمان ہے, تو مرد جنت میں ہوگا اور بیوی جہنم میں ہوگی, سمجھے نا, یعنی کہ ایسی فاسق و فاجر یا کافر بیوی اس کے ساتھ نہ رہے گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اور نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کی بیویوں کا سورۃ تحریم میں ذکر کیا ہے. تو اسی طرح اگر کوئی بیوی ایمان والی متقی پرہیزگار ہے اور خاوند جو ہے بے نماز بے دین کو مشرک ہے, تو وہ اس کے ساتھ جنت میں نہیں ہوگا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہی خاوند اس کو مہیا کرے گا جو کوئی توحید پرست ہوگا. ایک تو معنی اس کا یہ, ان کے لیے پاکیزہ جوڑے یعنی کہ خاوند کے لیے بیوی اور بیوی کے لیے خاوند, اور اس طرح سے ہوں گے. اور دوسرا ان کا پاکیزہ ہونا اپنے اخلاق و کردار کے لحاظ سے, ان کے اندر اخلاق و کردار میں کوئی بد مزاجی, کوئی بد کلامی, کوئی ایسی چیز کہ جو انسان یعنی کہ جس طرح کی دنیا کے اندر ہوتی ہے اس طرح کے معاملات, ایسی کوئی چیز نہیں. اور تیسری پاکیزگی ان کی حسی لحاظ سے, جسمانی طور پر, کہ جسمانی طور پر جو دنیا کے اندر طرح طرح کے انسان کے ساتھ چیزیں ہیں, غلاظتیں ہیں, گندگیاں ہیں, ایسی کوئی چیز جنت میں ان کے ساتھ نہ ہوگی. تو اس کا معنی کیا ہوا کہ یہاں پر مطہرہ کے اندر تین چیزیں ہیں, ایک ایمان کے لحاظ سے, ایمان اور عقیدے کے لحاظ سے, دوسرا اپنے اخلاق و کردار کے اعتبار سے, اور تیسرا جو ہے جسمانی طور پر ہر طرح کے جو ظاہری غلاظتیں اس طرح کی ہو سکتی ہیں اس لحاظ سے پاکیزہ. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, اور وہ اس میں رہیں گے ہمیشہ. اور یہ ہے جنت کی اصل نعمت, کہ جنت اس کی نعمتیں جو بے شمار بے بہا ہیں, انسان کے تصورات سے جو بالا تر ہیں اور بہت زیادہ ہیں, وہ تو جو ہیں وہ ہیں, اور اصل جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ یہ ہے کہ ہمیشہ ہمیش کے لیے ہے. ہم فیہا خالدون, اس میں رہیں گے ہمیشہ. اور اس نعمت کو تھوڑا تصور کرنے کے لیے اگر ہم دیکھیں کہ اگر کسی کو فرض کرو دنیا میں وہ بہت بڑا ایک علاقہ کہ جہاں پر طرح طرح کے محلات, طرح طرح کے اس کے لیے باغات, طرح طرح کی نعمتیں, ہر طرح کی جو دنیا کی نعمت ہو سکتی ہے جس کے انسان تصور کر سکتا ہو, جو چاہتا ہو اس کے اندر موجود ہو, اور کہا جائے بھی یہ پورا شہر آپ کا ہے, آپ یہاں پر آرڈر چلاؤ, اپنا حکم چلاؤ, کچھ بھی آپ کرو, یہ ساری نعمتیں آپ کے لیے ہیں اور سارا استعمال کرو, لیکن آپ کو ایک مہینے کے بعد اس کو چھوڑنا ہوگا, تو وہیں پر اس سارا مزہ کرکرا ہو جائے گا کہ مہینے بعد چھوڑنے کا تصور جو ہے. اس لیے جنت جو ہے اصل اس کی نعمت ہمیشہ کے لیے, کہ جو کچھ مل گیا بڑھتا ہی چلا جائے گا اور اس میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا, اور وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, کوئی جو نہ ختم ہونے والا. اس کے بارے میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب جنت والے جنت میں اور جہنم والے جہنم میں چلے جائیں گے تو ان کو سبھی کو آواز دینے والا آواز دے گا, سبھی دیکھیں گے, تو کیا دیکھیں گے کہ جنت اور جہنم کے درمیان اللہ تعالیٰ موت کو لائے گا ایک سیاہ مینڈے کی طرح, اور کہے گا کہ اس کو پہچانتے ہو, کہتے سبھی کہیں گے پہچانتے ہیں, تو اس کو ان سبھی کے سامنے ذبح کیا جائے گا اور کہا جائے گا یا اہل الجنت خلود لا موت, اے جنت والو تم کو ہمیشہ زندہ رہنا ہے, ہمیشہ رہو گے, کبھی موت نہیں آئے گی, ویا اہل النار خلود لا موت, اور جہنم والو تم کو بھی ہمیشہ رہنا ہے, کبھی موت نہ آئے گی. ان اللہ لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه, ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ لا يستحي نہیں شرماتا, ان يضرب مثلا کہ وہ مثال دے, ما کسی بعوضہ مچھر کی, فما فوقاها یا اس سے کسی بڑی چیز کی. اس آیت میں کس چیز کا بیان ہو رہا ہے؟ سابقہ ہم نے پڑھا ہے تین گروہوں کا ذکر, ایمان والوں کا, کافروں کا اور منافقوں کا. اللہ نے اب اس کی مثال بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو باتیں ہیں, اللہ کی جو خبریں ہیں, اللہ تعالیٰ کے جو کلام ہے, اس پر
ان تینوں گروہوں کا کیا موقف ہوتا ہے، تو اس کا بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا اس چیز سے کہ اللہ تعالیٰ مثال دے کسی مچھر یا کسی اس سے بڑی چیز کی۔ کافروں نے کیا کہا، کافروں منافقوں نے، کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث میں مثالیں بیان کرتے ہیں۔ اللہ نے سورۃ حج کے آخر میں مکھی کی مثال دی ہے، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا، کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو مکھی بھی بنانے پر قادر نہیں ہے۔ تو اللہ مکھی کی مثال دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں کیا فرمایا کہ لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضہ ما سقا کافر شربت ماء، کہ اگر اللہ تعالیٰ کے ہم دنیا جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہم مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کافر کو پانی کا گھونٹ بھی نہ ملتا۔ تو مکھی کی مثال، مچھر کی مثال اس طرح کی، یعنی کہ جو گھٹیا بالکل اس طرح کی چیزیں، اللہ تعالیٰ ان کی مثال دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اتنی عظیم جو ذات ہے، اس کو کیا ضرورت ہے اس طرح کی چیزوں کی مثالیں دینے کی؟ یعنی اس کے ان کے کہنے کا مقصد کیا، اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ اس کی تحقیر کرنا، اللہ کے نقص نکالنا۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی شرم نہیں آتی، کیونکہ مچھر بھی اللہ کی مخلوق ہے، مکھی بھی اللہ کی مخلوق ہے، اور ہاتھی بھی اس کی مخلوق ہے۔ بلکہ ممکن ہے مچھر کے اندر اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کے وہ پہلو ہوں جو ہاتھی کے اندر نہ ہوں، اور ہیں بھی واقعی حقیقت میں، کہ اللہ تعالیٰ نے اس چھوٹے سے یعنی کہ جانور کے اندر کیا کچھ چیزیں فٹ کر دی ہیں۔ اصل اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اصل مظہر یہ ہے، لیکن کافر بے ایمان ہر چیز کو مادی نظر سے دیکھتا ہے، انہیں دیکھتا کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی کیا عظمتیں ہیں، تو اعتراض ہوتے ان کو۔ اور اصل چیز جو کیا ہے، وہ ان کا یعنی کافروں کا، منافقوں کا رویہ بیان کرنا، اور ان کے مد مقابل مومنوں کا رویہ بیان کرنا، اصل وہ چیز ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں اس طرح کی مثالوں کے بارے میں لوگوں کا موقف کیا ہوتا ہے، رویہ کیا ہوتا ہے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پس جب کہ وہ لوگ جو ایمان لائے، جو سچے خالص مومن ہیں، اللہ کی باتوں کو مانتے ہیں، ان کو تسلیم کرتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ، پس وہ جانتے ہیں، یقین رکھتے ہیں کہ یہ جو مکھی کی، مچھر کی جو بھی مثال اللہ نے بیان کی ہے، یہ حق اور سچ ہے اللہ کی طرف سے، ان کے رب کی طرف سے۔ حق اور سچ ہونے کا معنی کہ اللہ نے اس کو جو بیان کیا ہے کسی عظیم مقصد کے لیے بیان کیا ہے، اللہ کی اس میں کوئی حکمت ہے۔ اگر ہمیں سمجھ نہیں آئی تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے اس میں کیا ہو سکتا ہے، تو اس لیے وہ اگر سمجھ آتی ہے اس کی حکمت تو اس کو جانتے ہیں، مانتے ہیں، قبول کرتے ہیں، اور آگے بھی بیان کرتے ہیں۔ سمجھ نہیں آئی تو تب بھی اس کو تسلیم کرتے ہیں، یہ ہے اہل ایمان کا انداز۔ اور ان کے مقابلے میں اما الذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، چاہے وہ اصل کافر ہو یا مرتد منافق بے دین کی طرح، بے ایمان کی طرح ہو، فیقولون، ان کا انداز کیا ہوتا ہے، ان کا آگے سے یعنی کیا موقف ہوتا ہے، فیقولون، کہتے ہیں ماذا اراد اللہ بهذا مثلا، اللہ کیا چاہتا ہے اس طرح کی مثالیں دے کر، یعنی اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے اس طرح کی چیزوں کی مثالیں دینے کی۔ مقصد کیا؟ اللہ کے اوپر اعتراض، اللہ کی باتوں پر اعتراض، اللہ کے حکموں پر اعتراض۔ تو اس آیت کا بنیادی مقصد یہ ہے، اس لیے آگے کیا فرماتا اللہ تعالیٰ، یضل به کثیرا ویهدی به کثیرا۔ ہاں، مثال تو مکھی اور مچھر کی ہوگی، کہ بات تو معمولی سی ہے، کوئی بڑی نہیں ہے، لیکن اس معمولی بات کے پیچھے امتحان ہوتا ہے، اس معمولی بات چیز کے پیچھے امتحان اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ کیا امتحان چاہتا ہے، کس طرح امتحان چاہتا ہے؟ کہ جو ان چیزوں کو تسلیم کرتا ہے، قبول کرتا ہے، مانتا ہے، اس کی حکمت سمجھتا ہے، نہیں سمجھتا، اس کو اللہ کی طرف اس کو اپنے سونپ دیتا ہے، تو وہ کیا ہے، وہ سچا مومن ہے۔ اور جو اس پر اعتراض کرتا ہے کہ اس کا مقصد کیا ہے، کیا اللہ تعالیٰ کی یعنی اللہ تعالیٰ اس کے پیچھے کیا چاہتا ہے، اللہ کے لائق نہیں تھا کہ اس طرح کی بات کرتا، اس طرح کی چیزیں، اللہ کے اوپر اعتراض کر کے اپنے کفر بے ایمانی کا اظہار کرتا ہے۔ اصل یہ چیز ہے کہ اس طرح کی باتوں کے اندر ایمان اور کفر کا امتحان ہوتا ہے۔ اور بات صرف اس کی نہیں ہے، کوئی مچھر مکھی کی مثال کی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ایک ہی، صرف ایک ہم کو قرآن کریم کا بتانا چاہیں گے کہ قرآن کریم ہم کو رولز دیتا ہے، ہر چیز کی ڈیٹیل نہیں دے گا، آپ کو رولز دے گا۔ تو یہ بھی آپ کو ایک رول دیا گیا، قاعدہ کلیہ دیا گیا ہے، کس چیز کا؟ اپنے ایمان کو یا منافقت یا کفر کو جانچنے کا، کہ اگر آپ اللہ کے حکموں کے سامنے اپنا سر تسلیم خم کر رہے ہو، ان کو تسلیم کر رہے ہو، ان کو قبول کر رہے ہو، ان کو مانتے ہو، کوئی اعتراض نہیں ہے، دل میں اس کے متعلق کوئی شبہ نہیں ہے، کوئی کس طرح کا شک نہیں ہے، تو کس بات کی دلیل ہے؟ سچے ایمان کی دلیل ہے۔ اور یہی صحابہ اکرام کا انداز تھا، صحابہ اکرام کو دیکھیے، کسی اللہ کے حکم پر، کسی آیت پر، کسی چیز پر کوئی اعتراض، کوئی شک و شبہ،
कोई उसकी तावीलें नहीं, इसका माना ये हो सकता है, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं हुआ, ऐसी चीज़ें उनके सहाबा के अंदर आपको नज़र नहीं आएगी। लेकिन सहाबा के बाद यानी तीसरी चौथी सदी में जबकि वो इल्म कलाम दूसरे तीसरे बेईमान इस तरह की चीज़ें दीन में दाखिल हुई, फिर अल्लाह ताला की सिफात की तावीलें, अल्लाह ताला की इस तरह की चीज़ों में इतराज़ात और ये सारी, तो इन कहने का मकसद क्या है? इसलिए हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने नबी के लिए वो लोग चुने कि जो दिलों में सब दिलों के लिहाज से सबसे ज़्यादा जिनके दिल पाकीज़ा थे और किसी चीज़ क्या किसी चीज़ में उनका कोई तकल्लुफ़ नहीं था, हर चीज़ को ज़ाहिर तौर पर जिस तरह अल्लाह ने बयान कर दिया उसको ले लिया, उसको कबूल कर लिया। तो ये था सहाबा का अंदाज, इसी वजह से वो सबसे ज़्यादा सच्चे थे। तो कहने का मकसद ये है एक मुसलमान का मौक़ कि अल्लाह ताला का कोई हुक्म हो, कोई ख़बर हो, कोई भी अल्लाह का फ़ैसला हो, उसके मुकाबले मुसलमान का मौक़ क्या होना चाहिए? उसको तस्लीम करना, उसको कबूल करना, उस पर ईमान लाना, उसको दिल से मानना और उस पर राज़ी हो जाना। और अगर ये चीज़ें नहीं हैं तो फिर उसके मद्दे मुकाबल क्या है? वो कुफर बेईमानी मुनाफ़त है कि जो गुमराही, इसे माता अल्लाह ताला युदिल्लु बिही कसीरा, अल्लाह ताला इससे बहुत से लोगों को गुमराह करता है। गुमराह कैसे होता है? आदमी जब एतराज़ करता है, शक व शुबहात का शिकार होता है तो गुमराह होता है। वयहदी बिही कसीरा, और इसी बात तो इसी तरह की चीज़ों से बहुत से लोगों को हदायत देता है। हदायत कैसे पाता आदमी? जब उनको तस्लीम कर लेता, कबूल कर लेता है। इसलिए इस आयत का जो सबक मिलता हमको ये है कि अल्लाह ताला के यानी कि जो भी अहकामात हैं, अल्लाह ताला के जो भी कलिमात हैं, चाहे वो खबर हो, कोई हुक्म हो, कोई फ़ैसला हो, कुछ भी हो, उसके लिए हमारे दिलों के अंदर कोई एतराज़, कोई शक व शुबा, कोई इस तरह की चीज़ नहीं होनी चाहिए, बल्कि उनको कबूल करना। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और नहीं गुमराह करता मगर फासिकों को। अच्छा, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अल्लाह ताला इस तरह की चीज़ों से बहुत से लोगों को गुमराह करता है, बहुत से लोगों को हदायत देता है। लफ्ज़ का ज़ाहिर आपको ये बताता है कि गुमराही और हदायत खुद अल्लाह ताला किसी को दे रहा है, किसी को गुमराह कर रहा है, दूसरे को हदायत दे रहा है। तो यहाँ पर कोई कहने वाला कह सकता है कि फिर उसका अपना इख्तियार क्या है? अल्लाह ताला ही अगर किसी को गुमराह कर रहा है तो फिर अल्लाह ताला ने उसको गुमराह कर दिया, फिर ठीक है, अल्लाह ताला ने उसको गुमराह किया, वो कैसे हदायत पाएगा? आगे अल्लाह ने उसका जवाब दिया, अल्लाह ने उसके आगे जवाब दिया कि वामा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और नहीं गुमराह करता इस तरह की बातों से, इस तरह की चीज़ों से, मगर फासिकों को। फासिक के मानी, फासिक का लफ्जी माना फासका यफसुकु, नाफरमानी या निकल जाना, किसी चीज़ से निकल जाना। अरबी में कहते हैं फासकल फरखू, जब चूजा अंडे से निकल जाता है, चूजा जब अंडे से निकलता है तो उसको क्या कहते हैं? फासकल फरखू, कि चूजा फासिक हो गया, यानी चूजा अंडे से निकल गया। वो फासिक जो लुगत का फासिक है, इस्लाही फासिक नहीं है, तो चूजा अंडे से निकल गया। तो इस ये लफ्ज़ी माना फासिक का, किसी चीज़ से निकल जाना। तो यहाँ पर इस्तलाही तौर पर वो आदमी जो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करता है, अल्लाह के हुक्मों से निकलता है, उसको फासिक कहा जाता है। और वैसे इनके आप और मज़ीद तहदीद के साथ चाहेंगे तो उलमा के नज़दीक वो आदमी जो कबीरा गुनाह का मुर्तकब हो, कबीरा गुनाह करने वाला हो, और आप जानते हैं कि गुनाह दो तरह के हैं, सगीरा और कबीरा। हर वो गुनाह जिस पर किसी न किसी तरह की दुनिया आखिरत की कवायद है, कोई सज़ा है, कोई इस तरह का मामला है, वो क्या है? वो कबीरा है। तो कबीरा गुनाह का करने वाला और या सगीरा गुनाह पर मुसर हो रहने वाला, इसको उलमा फासिक कहते हैं। तो लेकिन यहाँ पर इस तरह की आयतों पर फासिक का एक दूसरा माना भी आता है। फिसक का लफ्ज़ जो है, अगर चीज़ सर बताया है कि उसका माना गुनाह है, यानी कि अल्लाह की नाफरमानी है, लेकिन नाफरमानी एक जैसी नहीं होती। बाद अवकात नाफरमानी है कि एक आदमी ने फ़र्ज़ करो शराब पी ली, जिना कर लिया, चोरी कर ली, यह भी नाफरमानी है, लेकिन वो क्या काफिर हो गया? काफिर नहीं हुआ। लेकिन दूसरा आदमी, उसकी नाफरमानी क्या है? अल्लाह के साथ शिर्क, कुफर, अल्लाह के हुक्म को ना मानना, उसको रद्द करना, ये क्या है? कुफर है, ये भी नाफरमानी है। तो इसलिए नाफरमानी ही की मुख्तलिफ शक्लें होती हैं। तो इसलिए जो फासिक का लफ्ज़ है या फिस्क जो है, वो कभी फिस्क जो है गुनाह की शक्ल में होता है, कभी वो कुफर की शक्ल में होता है। और यहाँ पर क्या है? यहाँ पर कुफर है, क्योंकि अल्लाह ताला ने पहले काफिरों का जिक्र किया कि युदिल्लु बिही कसीरन, यानी इससे कौन गुमराह होते हैं? काफर। तो इसे आगे फरमाया वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, नहीं गुमराह करता मगर इससे फासिकों को, काफरों को, जो इस अंदाज से अल्लाह की हदों को तोड़ चुके होते हैं। और फासिक कौन है? आगे उनकी आप सिफ्तियाँ बयान हो रही, और कुरान करीम के एक ये भी अजीम एक उसकी यानी उसका अंदाज है
کہ جب کوئی چیز بیان کرتا ہے قرآن تو اس کو آگے اس کی تفصیل بیان ہوتی ہے تاکہ لوگوں کا مغالطہ دور ہو جائے. میں تو فاسق نہیں ہوئی, میں تو ایمان کلمہ پڑھتا ہوں, میں تو یہ کر رہا ہوں, میں تو فاسق نہیں ہوں. دوسرا آدمی کہے میں تو مومن ہوں بھی سچا, میں تو متقی ہوں. اور متقی کا ہم لفظ پڑھا تو اللہ نے آگے اسی صفتیں بیان کر دی تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ لفظ جو بیان ہوا ہے یہ کون لوگ ہیں. تو فاسق کون ہیں, اب ان کی چند صفتیں بیان ہوتی. اور یہ بھی ایک چیز ہے کہ ضروری نہیں کہ وہ جو چند چیزیں بیان ہوئیں وہی ہوں صرف, بلکہ دوسری جگہوں پر اور بھی زیادہ ہوں گی, تیسری جگہوں پر اور بھی زیادہ ہوں گی. اس لیے اس طرح کی چیزوں کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں کہ اس کا انداز طریقہ کیا ہے, کہ آپ پھر اس سے متعلقہ ساری ہی صفات جمع کریں. متقیوں کی صفات قرآن کریم میں کہاں پر کیا کیا آتی ہیں ساری جمع کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ متقی کون ہوتا ہے, فاسق کون ہوتے ہیں. یہاں پر چند صفتیں اس کی بیان ہوگی اور دوسری جگہوں پر اور بھی صفتیں ہیں. تو اس لیے اس کو صحیح معنوں میں جاننے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ان سبھی چیزوں کو جمع کیا جائے. تو فاسق کون ہے, الذین ینقضون عهد الله من بعد ميثاقه, پہلی صفت ان کی یہ ہے, ینقضون جو توڑتے ہیں عهد الله, اللہ کے عہد کو, من بعد ميثاقه, اس کو پختہ کر لینے کے بعد. کیا معنی اللہ کے عہد کیا ہے؟ سب سے بڑا عہد تو اللہ تعالیٰ نے جو سبھی لوگوں سے روحوں سے لیا ہوا ہے, الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا, تو کیا سبھی نے کہا کہ ہاں تو ہی ہمارا رب ہے. تو یہ سب سے بڑا وہ عہد توحید کا, عقیدے کا, ایک اللہ کی عبادت کا, کہ جو اللہ نے ہر انسان سے لیا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ مزید عہد کے نبیوں کی پیروی کرنا, نبیوں کا ساتھ دینا, اللہ کے حکموں کو اپنانا. تو فاسقوں کا سب سے پہلا ان کی کیا ہے, اور یہاں سے اگر یعنی کس سے معلوم ہوتا ہے کہ فاسق یہاں پر وہ گناہ گار نہیں بلکہ کافر ہے. یعنی قدون عہد اللہ, جو اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں, توحید کے عہد توڑ کر کیا کر رہا ہے؟ شرک کر رہا ہے, کفر کر رہا ہے, تو یہ کفر ہے. تو یعنی قدون عہد اللہ, جو اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں, من بعد میثاقی ہی, اس کو پختہ کر لینے کے بعد, یعنی اللہ نے پختہ عہد لیا. اور بلکہ یعنی کہ بعض اوقات ان عہدوں پر قسمیں بھی لیں بعض قوموں سے, لیکن پھر بھی ان کو توڑا, اس پر نہ چلے. ويقطعون ما امر الله به ان يوصل, دوسری صفت کیا ہے, يقطعون کاٹتے ہیں یا توڑتے ہیں, کاٹتے ہیں, ما جو امر الله, اللہ نے حکم دیا ہے, ان يوصل ملانے کا, یعنی جن رشتوں کو, جن باتوں کو, جن چیزوں کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا ہے ان کو کاٹتے اور توڑتے ہیں. کن چیزوں کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا؟ اس میں صلہ رحمی ہے, صلہ رحمی ہے کہ وہ رشتے ناتے آپ کے کہ جن کا ایک ہی رحم سے تعلق ہو. صلہ رحمی, یہ لفظ شاید کوئی اور نہیں کیا ہو کہ اس کا معنی کیا بنتا ہے. صلہ کے معنی ملانا, رحمی کے معنی رحم سے, جو یعنی آپ کے وہ قریبی رشتہ دار, آپ کے چچا ماموں, ان کی اولادیں, خالہ پھوپھی, اس طرح کے وہ رشتے کہ جو اوپر سے ایک ہی رحم سے تعلق رکھتے ہیں, یعنی ایک ہی ماں سے پیدا ہوئے ہیں, وہ ایک ہی رحم سے تعلق رکھنے کا معنی, یعنی ایک ہی عورت سے ایک ہی ماں سے پیدا ہوئے ہیں. تو یہ وہ رشتے جن کو صلہ رحمی کا یعنی کہ رحم کا نام دیا جاتا ہے, ان کے ساتھ اپنا تعلق جوڑنا. اور اس کے علاوہ صرف صلہ رحمی نہیں, مسلمان کا مسلمان سے تعلق, مومن کا مومن کے ساتھ تعلق, بھائی کا بھائی کے ساتھ تعلق, سمجھے نا, یہ ساری چیزیں, پڑوسی کا پڑوسی کے ساتھ معاملہ, یہ ساری چیزیں. تو جن کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا ہے اس کو توڑتے ہیں, چاہے وہ رشتے ناتے ہوں, چاہے وہ اسلام کے دین کے لحاظ سے کوئی تعلقات ہوں, چاہے ہمسائے پڑوسی ہونے کے حوالے سے کوئی تعلقات ہوں, آپ کے ساتھ پارٹنر ہوں اس کے لحاظ سے کوئی تعلقات ہوں, آپ کے ساتھ کوئی ہم سفر ہے اس کے لحاظ, یعنی کسی بھی انداز سے. تو جو جن لوگوں کو, جن چیزوں کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا ہے اس کو کاٹتے توڑتے ہیں. کاٹتے تو کمانا کہ اس کا حق ادا نہ کرنا, اس کے ساتھ جو ہے وہ رویہ اختیار کرنا جو نہیں ہونا چاہیے. یہ تیسری صفت کیا ہے, ویفسدون فی الارض, اور زمین میں فساد کرتے ہیں. اور فساد دو طرح کا, ایک دین کے اعتبار سے اور دوسرا دنیا کے اعتبار سے. دین کے اعتبار سے عقیدے کا, دین کا, اخلاق کا, کردار کا, اخلاق, یعنی یہ فساد کیا, شرک پھیلانا, بدعات پھیلانا, بدکاری, بے حیائی پھیلانا. اور دوسرا دنیا کا فساد کہ دنگا فساد, مار دھاڑ, قتل و غارت, ڈکیتی, چوری, اس طرح کے جو ظاہری فساد جس کو لوگ یعنی سمے فساد سمجھا جاتا ہے. تو یہ فاسقوں کی صفت کہ یفسدون فی الارض, اور زمین میں فساد کرتے ہیں. اولئک هم الخاسرون, اللہ فرماتے ہیں کہ یہی وہ لوگ ہیں جو حقیقی طور پر خسارہ پانے والے ہیں. اور یہاں پر بھی آپ دیکھیے اولئک هم الخاسرون, شروع میں ہم نے کیا پڑھا تھا, اولئک هم المفلحون, کہ وہ لوگ ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہیں. تو ہم نے کہا تھا اولئک المفلحون کہہ دیا جاتا تو معنی صحیح تھا,
یہاں بھی اولائے کل خاصروں کہہ دیا جاتا معنی صحیح تھا، لیکن ہم کا لفظ کیا ہے؟ ہاں خاص تو ہے لیکن اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں اس طرح کی چیزوں کو یاد رکھا کریں، ضمیر فصل، ضمیر فصل، ضمیر یعنی وہ چیز جو نام کی جگہ پر استعمال ہوتی ہے، پرونون، نون اور پرونون، ضمیر، اور فصل کے معنی جو اس کو یعنی کہ دونوں چیزوں کو الگ کر کے کرنے کے لیے آتی ہے، لیکن اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ خاص کرنا، یہ خاص کرنا صرف اس کا مقصد ہے، معنی نہیں ہے. تو جو یعنی کہ بات کرنے کے بعد اولئک هم الخاسرون، کہ یہی حقیقی معنوں میں خسارہ پانے والے لوگ ہیں، اگر کوئی خسارہ پانے والا ہے تو صرف یہی ہیں. ہاں جی، ہاں تو خسارہ کس چیز کا ہے؟ خسارہ ہے ہمیشہ ہمیش کی جنت کو کھو دینا اور ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں چلے جانا، اصل خسارہ یہ ہے. کہ جس سے ہمیشہ ہمیش کی نعمت بری جنت کو کھو دے آدمی اور عذاب بری جہنم کے لیے جہنم کے اندر چلا جائے، یہ ہے جو حقیقی خسارہ ہے، کہ جس سے بڑھ کر کوئی دوسرا خسارہ نہیں ہے. بارک اللہ فیک.